میں قبول فرمائے آمین. خدا تعالیٰ حضور تعالیٰ کے میں تنکن تعالیٰ کے میں تاں تندے کے پانجے حفظ و امان میں رکھے آمین. پانجے رزق میں روزی میں برکت عطا فرما آمین. ہر تکلیف ہر آزمائش ہر آفت کہاں کہاں کے پانجے حفظ و امان میں رکھے. ماں جماعت کے واسطے دارن کے دوستن کے کافی وقت کا بدائیں دعائے جو مہنگائی اچھے پئی ہمیں جے لائے تاں پیار رہو. اج مہنگائی ایتری آ جو مانو غمی خوشی میں عید سے مانو دی مدد کندا اج وہ انہیں قابل نہ آئیں جو مدد کرے سکے. تو یہ مہنگائی سبھی کے لائے تمام مہنگائی آئے آئے جو حالات نظر پہ آتا مہنگائی اجا بھی متے وجے پی ہیٹ نتی اچے انہیں کرے تاں فضول خرچی پھر کنٹرول کر پانچ بارہ جی تعلیم پہ دھیان دیو ایں پیو بارن دی صحبت تے ودھ میں ودھ دھیان دیو تو جی ہکڑو دفعہ ایک دفعہ لگدار غلط صحبت میں اچی وے ان کے ان صحبت سے پرے کرنا تمام مشکل تو تھی وجے ان تمام سب دھیان کر جو جدید بھی تاں واندا بیٹھا ہے ہو کلا شریف گرو شریف جو ونٹ پہ ہو باری تالا التجا کے ہو جو اتا مسلمانن جی جو تکلیف آزمائش میں مسلمان تکلیف میں آ انہیں ماں آزاد سے تکلیف میں باہر نکلے آمین. اساں مسلمان کی ہر وہ غلطی حضور پاک کے صدقے میں معاف کرے آمین. جے کرے اساں جی دعاؤں قبول نتی تھن جو ہمیشہ تاں دعا کے ہر نماز کا پورا گرو شریف کے ورد کا ہو کلا شریف کے ورد کا پاکستان کے لائے ہمیشہ دعا کر رہا ہوں. پاکستان تمام نازک مرحلے میں جو لنگے خدا تعالیٰ پاکستان کے پانچ حفظ و امان میں رکھے ہمیشہ ہر نماز میں پاکستان پاکستان کی عوام پاکستان کی فوج کے لائے ہمیشہ دعا دو رہا ہوتا آمین. ماں جماعت کے کافی وقت کا چند رہے ہاں جتنا تھی سکے کہ ٹہ ایکڑا کہ پنج ایکڑا ننڈو کھاتے دار وڈو کھاتے دار مال ضرور رکھو بکری رکھو گاؤں رکھو لیکن ہر سال مال پانچ ودائیدا ونو تو یہ مال میں برکت بھی ہے نفرو بھی ہے جی تے ملک جا موسم سجو چینج پہ تھے سجے ملک دنیا میں موسم چینج تھی ہے ہاں خبر وتی پے کہڑے ٹائم کی بارش تھے ہاں کی اللہ تعالیٰ کہڑی کوک کہڑے ٹائم سے موسم
माल तव्हां वटि हूंदो त माल विकण आसान आहे। बकरी विकिणी छॾी, गऊं विकिणी छॾी, घर जो ख़र्चो हली वियो। पनी विकिणणु तमामु ॾुखियो आहे। पनी विकिणंदा त वरी किथां किथां ख़रीद करे सघंदा। बेशक माल ते तवजो ॾियो ऐं पंहिंजे घर में, घरनि में, घर जे साम्हां पाड़े में वण ज़रूरु पोखियो। छो जो वण पोखींदव उन जे करे अॻिते असांजा नंढा ॿार आहिनि उन्हनि खे फ़ाइदो थींदो। इन वण जे करे मौसम तमामु बहितर थी वेंदो। छो जे केले खाधे वारनि जा त झंग ख़तमु थी विया आहिनि। तंहिंजे करे इहो सॼो मौसम बि जो आहे इन में चेंज आहे। वण ज़रूरु लॻाए पंहिंजी नियाणियुनि ते तवजो ॾियो, तालीम ते तवजो ॾियो। त हीअ तालीम आहे त सभु कुझु आहे। ख़ुदा ताला तव्हांजे रिज़िक में, रोज़ी में बरकत था करो। आमीन। میرے پروردگار ہمیں خبر کیا رات کو آمین اللہ آمین میرے پروردگار حضور پاک کے تذکرے میں ہمیں قبر کے حساب کتاب سے بنا میرا میرے پروردگار ہم بنا حضور پاک کے تذکرے میں پنچم پاک کے تذکرے میں ہمارے گناہ بخش آمین ہمارے روزے میں روزی میں برکت عطا فرما آمین جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا اللہ میرے پروردگار ہم گناہ گار ہیں ہمارے گناہ بخش ہر آدما اللہ اللہ آمین اللہ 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 اللہ